بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال چال؟ ٹھیک ہو؟ امید کرے سا سارے دوست بخیر ہو، آفیت نال ہو سو، اللہ تعالیٰ تو خوش رکھے، سلامت رہو۔ پیارے دوستو، سب تو پہلے میں سارے دوستوں گزارش کرے سا، سارے دوست میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے سو۔ میرے یوٹیوب چینل میں رہے اپنے ہی نام تھے ویڈیو بچے ہو، نام میں دے دینا سرچ کر کے، یوٹیوب چینل میرا سبسکرائب کر دے سو۔ میرا چینل میرے اپنے ہی نام تھے صدیق بلوچ آفیشیل نہ تھے وے۔ پیارے دوستو، میرے گھر کی ٹینکی ہے، پہلے بھی میں ٹینکی کی ویڈیو اپلوڈ کیتی ہے، تو تھوڑا بس میں ٹینکی کا کام بچا بتا ہی، تو مستری آ جائے کھڑے، مستری رنگ وغیرہ کرنا کھڑے، نال بور تھا پہ دوجے مستری بور کرنا پہ، نلکے کا بور تھی سی، بولا تو بہت موٹر سیٹ تھی سی، موٹر سیٹ تھی کہ ٹوٹیاں وغیرہ فٹ تھی وے سن۔ اگلی ویڈیو دیکھو کتنا یہ بور تھا پہ دوستو، نلکے کا بور تھی، اتنا 30 to 40 فٹ کا بور ہے، یہ مستری لگے کھڑے بور کر دیکھیں۔ وہ بوکی ترٹ گئی ہے، اصل تھا پہ بٹا سٹا ہے، تو بوکی ترٹ گئی ہے، ہم اسے چھٹ گیا پہ اسے ہم بور سے رکھتے ہیں، لائے بور چیز کے بعد میں اسے موٹر وغیرہ سیٹ کر دیں، ماشاءاللہ بور سے رکھتی گئے، بور کے بعد موٹر بھی سیٹ تھی گئے، رنگ بھی کلیئر تھی گئے، اور ٹوٹیاں وغیرہ لگ گئے، ٹینکی ساری کمپلیٹ تھی گئے، صرف راندہ پیپ نکاسی والا پیپ وہ میں تھوڑی دیر تک بن کے پیپ کرنا نکاسی والا پیپ میں خود سیٹ کر سا، مستری کو چھٹی تھی گیا ماشاء اللہ۔ یہ میں پیپ گھنایا می تو پیپ اتنا چیک کر کے والا میں رکھا، ان کے بعد گرمی ہوئی گھنٹہ گرمی کا ریسٹ کر کے ان کے بعد خود میں لیا، دیکھو یہ پیپ کی نکاسی کا پیپ ہے، ٹوٹے کا پانی کی نکاسی باہر ہوئی سی، ٹینکی ماشاء اللہ ساری بہترین بن گئی ہے، سارے دوست بچوں کی عزت کرے سو، مبارکباد بھی دے سو۔ پیپ رکھ کے میں یہاں ریسٹ ہے، ان کے بعد گھنٹے کے بعد آیا، اوکے یہ پیپ نکاسی کا لینا پیا، میں نکلے بال میرے کام کرا لے دینا، ماشاء اللہ دیکھو کتنا بڑے کام کتنے رہ گئے، پیپ میں لیا ہوں، اس کے بعد میرا کام سارا کمپلیٹ تھی گیا، پانی شانی فٹ تھی گیا، اس کے بعد میں کتنے چھٹی گرمی ہے، پیارے دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کر دے سو، اللہ تعالیٰ تو کو سلامت رکھے، میں ایک دن میں تو سب اجازت اللہ نے کے بعد وقت میں سو نکاس کر ویڈیو۔